سردار اکرام اللہ خان گنڈاپور ایک پاکستانی سیاستدان تھے. ان کا تعلق ڈیرہ اسماعیل خان سے تھا. ان کا حلقہ پی کے 67 ڈیرہ اسماعیل خان تھا. ان کے والد کا نام سردار عنایت اللہ خان گنڈاپور ہے جو کہ بہت پرانے سیاستدان تھے. اکرام اللہ خان کو 22 جولائی 2018 میں بم دھماکے میں شہید کر دیا گیا ہے. ان کے بھائی سردار اسراء اللہ خان گنڈاپور کو بھی اس طرح بم دھماکے میں شہید کر دیا گیا تھا. اپنے بھائی کی وفات کے بعد انہوں نے سیاست میں حصہ لینا شروع کر دیا. اپنے بھائی کی وفات کے بعد انہوں نے پی ٹی آئی کی طرف سے الیکشن لڑا اور کامیاب رہے. ان کا عمران خان اور پی ٹی آئی سے بہت بڑا گہرا تعلق ہے. 2008 میں ان پر پہلے بھی حملہ ہو چکا تھا جس سے ان کی ماں اور بھائی شدید زخمی ہوئے تھے. 2013 میں انہوں نے اپنے بھائی کی وفات کے بعد پی ٹی آئی کی طرف سے الیکشن لڑا اور کامیاب رہے جس سے یہ صوبائی وزیر بنے. یہ پاکستان تحریک انصاف کے اور عمران خان کے ایک ادنا سپاہی تھے. یہ پاکستان تحریک انصاف کے یہ ایک اچھے رکن تھے. ملک اور قوم کے دشمنوں کو یہ بات گوارا نہ ہوئی اور انہیں بم دھماکے میں شہید کر دیا گیا. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دیں. آمین.